کوشش ناتمام، فرقت آفتاب میں کھاتی ہے پیچوتاب صبح، چشم شفق ہے خون فشاں اختر شام کے لیے، رہتی ہے کیسے روز کو لیلائے شام کی حوث، اختر صبح مضطرب تاب دوام کے لیے، کہتا تھا قطب آسماں قافلہ نجوم سے، ہمراہ میں ترس گیا لطف خرام کے لیے، سوتوں کو ندیوں کا شوق، بحر کا ندیوں کو عشق، موجائے بحر کو تپش ماہ تمام کے لیے، اس نے ازل کے پردائے لالا و گل میں ہے نہاں، کہتے ہیں بے قرار جلوائے عام کے لیے، راز حیات پوچھ لے خضر خجستہ گام سے، زندہ ہر ایک چیز ہے کوشش ناتمام سے۔